السلام علیکم ناظرین، اس وقت ہم عشرت کیانی صاحب کے لیے آئے ہیں. آپ یہاں ان کا تمام شہر کے سیاست تمام شہر کا میڈیا اور تمام دوست آپ کو سیاسی گفتگو الاؤ نہیں سیاسی گفتگو الاؤ نہیں ہوتی ہے. سر ہماری ایم پی جی بھی سب سے پہلے میں ایم پی جی صاحب سے گفتگو کے چانس لگا. Assalamu alaikum everyone. I just want to wish Ishrat a very, very hearty congratulations on his 6-month-old now. His grandson is really wonderful. To get together with the community and to get to know how everybody is doing, it's wonderful to see so many amazing faces and to catch up. So thank you so much, Ishrat, for having us here today. Thank you very much. Sir, aapko chahiye one second aapko. One second. کیانی صاحب کی جو ایک اچھی بات ہے وہ یہ ہے کہ کیانی صاحب کا آفس ہو یا ان کا گھر, ہم کہتے ہیں کہ یہاں پر یہ ایک دربار ہے جہاں پر دوستوں سے ملاقات ہوتی ہے اور یہ ہم موقع دیتے رہتے ہیں. سال میں دو دفعہ آئیں, دوستوں سے ملیں, میٹ کریں اور اپنی جو یاری دوستوں کو پیار بڑھائیں. تھینک یو ویری مچ کیانی صاحب. جی, کیانی صاحب نے بہت بڑا اچیومنٹ اور کافی سارے لوگ اکٹھے کیے کمیونٹی کے مختلف ڈگنیٹیز کو, اور میں خواہش کروں گا کہ اس طرح ہی دل کا قلعہ لگا کے رکھے رہے اور ہمارا لوگ سوچ آتے رہے. شکریہ. مارشل آرٹس کیانی صاحب کے یہاں برنچ کے لیے سب آئے ہوئے ہیں دوست اور ہمارے بڑے استاد ہیں. میرے لیے مارشل اچھا لگتا ہے جب آتے ہیں تو کافی اور دوستوں سے ملاقات کا موقع ملتا ہے. کیانی صاحب آپ نے یہ ٹریڈیشن چھوڑنی بھی ہے, آپ آتے رہیں گے یہ ٹریڈیشن جاری ہے. بہت شکریہ سر سب کے آنے کا. یہ ٹریڈیشن جو ہے یہ کافی عرصے سے چلی آ رہی تھی, درمیان میں کووڈ کی وجہ سے کچھ رکی تھی, لیکن یہ آپ لوگوں کو مہربانی ہے, آپ لوگوں کا پیار ہے جو ہم آتے ہیں تو یہ کام چلتا ہے. صرف یہ ایک بہانہ ہوتا ہے ملنے کا, تو اللہ تعالیٰ بہت بہت شکریہ سر. تھینک یو ویری مچ.